زندگی مدینے سے جھونکے ہوا کے لا، شاید حضور ہم سے خفا ہے منا کے لا، فرقوں میں بٹ رہی ہے امت رسول کی، کچھ آئینے عشق و وفا کے صدیق سے اٹھا کے لا، باتوں میں بٹ رہی ہے امت رسول کی، باتوں میں بٹ رہی ہے امت رسول کی، کچھ روب و دب دبا عمر سے اٹھا کے لا، دنیا کی رنگینیوں میں کھو گئی امت رسول کی، کچھ شرم و حیا کے پیکر عثمان غنی سے جا کے لا، یورپ میں مارا مارا پھرے گدائے علم، علی کے دروازے سے یہ خیرات جا کے لا، جا زندگی مدینے سے جھونکے ہوا کے لا، شاید جی جی آپ نا کوئی حکمرانوں کو کوئی پیغام دے دیں جو غریب عوام ہے، سیلاب آئے ہوئے ہر طرف، بارشیں ہیں سیلاب. جی جی آج میں حکمرانوں سے مخاطب ہوں، تو یہ دیکھیں ادھر ہمارے پاس سیلاب آیا ہوا ہے، ادھر بھی سیلاب آنے کا بہت خطرہ ہے، تو میں حکمرانوں سے یہ کہتا ہوں کہ غریب لوگ جن بیچاروں کا گھر نہیں ہے، ان کی ساری امیدیں آپ کی طرف ہیں، ان کی نظریں آپ کی طرف ہیں، آپ اپنی یہ لڑائی چھوڑو، یہ ڈرامے بازی چھوڑو، اقتدار کے نشے سے باہر نکلو اور آ کے ان بیچارے غریب لوگوں کی مدد کرو، یہ اپنی کوٹھیوں سے، بنگلوں سے، گاڑیوں سے باہر نکلو اور آ کر ان غریب لوگوں کی مدد کرو جو بیچارے غریب ہیں، جن کے پاس گھر رہنے کے لیے نہیں ہے. تم تو اقتدار میں آنے کے بعد پہلے کہتے تھے نا کہ ہم تو ریاست مدینہ بنا دیں گے، ہم تو حضرت عمر جیسا دور لے آئیں گے. اور حضرت عمر کو جانتے ہو آپ؟ حضرت عمر وہ شخص ہے جن کے دسترخواں پر کبھی دو کھانے پک کر نہیں آئے، وہ عمر بن خطاب ہے جس کے دور اقتدار میں بکریاں اور شیر ایک ہی گھات سے پانی پیا کرتی تھی، وہ عمر بن خطاب ہے جس نے راتوں کو درہ اٹھا کر گلی کوچوں میں پہرے دیے ہیں، وہ عمر بن خطاب ہے جس نے راتوں کو ڈاک اٹھا کر کندھے پر لاد کر ایک ایک دروازے پر دستک دے کر ڈاک پہنچایا، وہ عمر بن خطاب ہے. عمر وہ شخص ہے جو زمین پر بولے تو آسمان پر قرآن بن جاتا ہے، عمر وہ شخص ہے جو زمین پر تولے تو اللہ تعالیٰ اس کو میزان بنا دیا کرتے ہیں، جس نے سب سے پہلے کھلم کھلا اسلام قبول کیا وہ عمر بن خطاب ہے، جس نے سب سے پہلے کعبے کا دروازہ کھولا وہ عمر بن خطاب ہے، جس نے سب سے پہلے اعلانیہ ہجرت کی وہ عمر بن خطاب ہے، جس نے سب سے پہلے ایران پہ حملہ کیا وہ عمر بن خطاب ہے، جس کے دل کی رائے کے مطابق اللہ تعالیٰ نے قرآن کی 22 آیتیں آسمان سے اتاری ہیں وہ عمر بن خطاب ہے، جس کے دل کی تمنا کے مطابق اللہ تعالیٰ نے پوری ملت اسلامیہ کو اذان عطا فرمائی وہ عمر بن خطاب ہے، جس کی جرات سے کفر کانپتا تھا وہ عمر بن خطاب ہے، جس کے نام کی وجہ سے آج بھی انگریز لرز جاتا ہے وہ عمر بن خطاب ہے، جس شخص کو اللہ تعالیٰ نے بڑی عظمتوں سے نوازا تھا وہ عمر بن خطاب ہے، جو پیغمبر کی مراد بن کے آیا وہ عمر بن خطاب ہے، جو نبی کی دعا بن کے آیا وہ عمر بن خطاب ہے، جو نبی کی دعا کا جواب بن کر آیا وہ عمر بن خطاب ہے، جس کا سایہ دیکھ کر شیطان دور ہو جاتا ہے وہ عمر بن خطاب ہے، جس کے نیکیوں کا مقابلہ آسمان کے ستارے بھی نہیں کر سکتے وہ عمر بن خطاب ہے، جو پیغمبر کے دشمن کو تہس نہس کر دیتا ہے وہ عمر بن خطاب ہے، جس نے راتوں کو اپنے دور اقتدار میں جس نے راتوں کو درہ اٹھا کے گلی کوچوں میں پہرے دیے ہیں وہ عمر بن خطاب ہے، جو بیت المقدس کو فتح کرنے کے لیے جاتے ہیں غلام سوار ہوتے ہیں آقا پیدل چلتے جا رہے ہیں وہ عمر بن خطاب ہے، جس کے تذکرہ تورات زبور انجیل جیسی کتابوں میں موجود ہے وہ عمر بن خطاب ہے، جس نے 900 جامعہ مسجد بنوائی وہ عمر بن خطاب ہے، جس نے 4000 مسجدیں تعمیر کی ہیں وہ عمر بن خطاب ہے، جس کے دسترخواں پر کبھی دو کھانے پک کر نہیں آئے وہ عمر بن خطاب ہے، جس نے راتوں کا درہ اٹھا کر پہرا دیا ہے وہ عمر بن خطاب ہے، جس نے اپنے دور اقتدار میں عورتوں، بیواؤں اور اپاہج لوگوں کے کھانے کا انتظام کیا وہ عمر بن خطاب ہے، جس کے دور اقتدار میں بکریاں اور شیر ایک ہی گھات سے پانی پیا کرتی تھی وہ عمر بن
خطاب ہے جس نے نواسا رسول کو اپنے بیٹے سے زیادہ وظیفے دیے تھے، وہ عمر بن خطاب ہے جو حسین ابن علی کے لیے کھڑے ہو جاتے تھے، وہ عمر بن خطاب ہے جس کے دور اقتدار میں تمام فیصلے حیدر قرار کے مشورے سے طے پاتے تھے، وہ عمر بن خطاب ہے جو عدالت کا سب سے بڑا بادشاہ ہے، وہ عمر بن خطاب ہے جس نے راتوں کو کندھوں پر ڈاک اٹھا کر ایک ایک گھر پر دستک دے کر ڈاک پہنچاتا تھا، وہ عمر بن خطاب ہے جس کا میرے نبی نے فرمایا تھا، عمر ماں باپ مرے اولاد روتی ہے، اولاد مرے ماں باپ روتے ہیں، عمر جس دن تو اس دنیا سے چلا جائے گا تیری جدائی پہ قیامت تک صلی اللہ علیہ وسلم کا اسلام روتا رہے گا۔ نہیں نہیں، تم عمر کا مقابلہ نہیں کر سکتے، تم حضرت عمر جیسا دور نہیں لا سکتے، تم ریاست مدینہ نہیں بنا سکتے۔ ارے تمہارے تو اپنے دلوں میں بغض بھرا ہوا ایک دوسرے کے لیے، ایک دوسرے کے لیے نفرت ہے، تم تو تکبر کرتے ہو، غرور کرتے ہو۔ میں کہتا ہوں تکبر چھوڑو، غرور چھوڑو، اسی تکبر کی وجہ سے کنعان پانی میں غرق ہو گیا، نمرود کے دماغ میں لنگڑا مچھر داخل ہو گیا، فرعون دریا میں ڈوب گیا، قوم سمود قوم عاد کا روئے زمین سے صفایا ہو گیا، حشام ابو جہل بن گیا، اور اسی غرور کی وجہ سے کیسر و کسرا کا نام و نشان تک مٹ گیا۔ اور پیارے آقا کریم نے فرمایا، پیارے آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جس کے دل میں رائی کے دانے کے برابر بھی تکبر ہوگا وہ جنت میں داخل نہیں ہوگا۔ تو میں کہتا ہوں یہ تکبر چھوڑو، تکبر چھوڑو، غرور چھوڑو، اور ہاں تم صادق و امین نہیں ہو، جس کے گھر میں 20-20 واش روم ہو وہ صادق و امین نہیں ہوتا، وہ صادق و امین نہیں ہوتا، جس کے گھر میں 20-20 واش روم ہو وہ صادق و امین نہیں ہوتا۔ تو اپنے رب سے ڈرو، موت کا خوف کرو، موت سے ڈرو، اپنے رب سے ڈرو۔ تمہیں تو کرسی کا نشہ ہے، تمہیں تو اقتدار کا نشہ ہے، میں کہتا ہوں اقتدار کے نشے سے باہر نکلو اور آ کر ادھر غریب لوگوں کی مدد کرو، اپنی کوٹھیوں سے بنگلوں سے باہر نکلو اور آ کر ادھر غریب لوگوں کی مدد کرو، ان غریب لوگوں کی نظریں تمہاری طرف ہیں، ان غریب لوگوں کی امیدیں تمہاری طرف ہیں، اور ہم تو صرف دعا کر سکتے ہیں، یا رب ٹوٹ چکے ہیں، بکھر چکے ہیں، یا رب اب تو معاف کر دو، مولا اس سلاب جیسی آفت سے ہمیں آزاد کر دو، اے اللہ مولا اس سلاب جیسی آفت سے ہمیں آزاد کر دو، یا رب زندگی مفلوج ہو کر رہ گئی ہے، اسے اپنی رحمت سے روان دواں کر دو، یا رب معاف کر دو، معاف کر دو، معاف کر دو، اپنے نبی کے واسطے معاف کر دو، یا رب تجھے نبی کے نبوت کا واسطہ ہمارے ملک پاکستان کی خیر فرما، یا رب تجھے علی کی ولایت کا واسطہ ہماری تمام مشکلات آسان فرما، یا رب تجھے بتول کی عصمت کا واسطہ، مولا اس سلاب جیسی آفت سے ہمیں محفوظ فرما، مولا کرم فرما، اے اللہ صادق کے پاک دل کی صداقت کا واسطہ ہمیں معاف فرما، مولا ہم پر رحم فرما، مولا ہماری تمام مشکلات آسان فرما، بیمار کربلا کی عبادت کا واسطہ، اے اللہ تمام پاکستانیوں کی تمام مشکلات آسان فرما، یا رب تجھے رضا کی رضایت کا واسطہ، اے پروردگار ہماری مشکل کشائی کر، ہماری مشکل کشائی کر، ہماری مشکل کشائی کر، اے اللہ تجھے تاج دار ختم نبوت کا واسطہ، ابو بکر کی صداقت کا واسطہ، عمر کی عدالت کا واسطہ، عثمان کی سخاوت کا واسطہ، مولا علی کی شجاعت کا واسطہ، سیدہ طیبہ طاہرہ عابدہ عالمہ فاضلہ خاتون جنت جناب فاطمہ الزہرا کے پردے کا واسطہ، بی بی آمینہ کی عزت کا واسطہ، مولا تجھے حسین کریمین طیبین طاہرین مطہرین منیرین شہیدین دونوں شہزادے امام حسن امام حسین کی شہادت کا واسطہ، اے اللہ اپنے اس رحمت جیسی بارش کو مولا ہمارے لیے زحمت نہ بنا، اے اللہ اپنی اس رحمت جیسی بارش کو ہمارے لیے زحمت نہ بنا، اے اللہ کرم فرما، مولا معاف فرما، معاف فرما، معاف فرما، لا الہ الا انت سبحانك انی کنت من الظالمین، آمین ثم آمین یا رب۔ نعرہ حیدر یا علی۔ ہاں جی، تسا کو جا کر چاہتے ہو زندہ باد حکمران واسطے کوئی پیغام غریب عوام واسطے؟ ماشاءاللہ، جیسے کہ بیان خان کہہ رہے تھے کہ
حکمرانوں سے مخاطب تھے کہ خدارا کچھ شرم کرو، کچھ حیا کرو اور اپنے اقتدار بنگلوں اور کوٹھیوں کو چھوڑو اور اللہ کی رضا کے لیے اپنے منصب کو سمجھتے ہوئے باہر نکلیں اور غریبوں کی مدد کریں۔ جس طرح کہ حضرت سیدنا عمر فاروق اعظم کے دور کے متعلق دیان خان کہہ رہے تھے، حضرت عمر فاروق اعظم آپ فرمایا کرتے تھے کہ اگر دریائے دجلہ کے کنارے پر اگر کوئی بکری بھی پیاسی مر گئی تو کل قیامت والے دن میں اس کا جواب دوں۔ بے شک بے شک۔ تو آج تمہاری نااہلیوں کی وجہ سے، تمہارے غرور اور تکبر کی وجہ سے غریب خودکشی کر رہا ہے، غریب بھوکا مر رہا ہے۔ بے شک۔ تم نے حالات ایسے پیدا کر دیے کہ غریب کچھ کر نہیں سکتا۔ بے شک۔ تو خدا را اپنے منصب کو سمجھو، کچھ شرم کرو، کچھ حیا کرو، تو اللہ تبارک و تعالیٰ کی رضا کے لیے اپنے منصب کو سمجھو تاکہ اللہ تبارک و تعالیٰ کل قیامت والے دن تم پر گرفت نہ فرمائے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں دعا ہے کہ ہم سب کو ہدایت عطا فرمائے۔ آمین۔ آمین۔